اس کا ازالہ کرنا پڑے گا. وقت بدل رہا ہے, عمران خان جا رہا ہے, جنہوں نے یہ ایکٹ کیا ہے ان کو اس کی قیمت ادا کرنی پڑے گی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حمود بیٹا مولانا صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. ہمیں یہ اطلاعات تھی جو آج کے واقعے سے اس کی تصدیق ہو رہی ہے کہ ہمارے ایم این ایس کو اغوا کیا جائے گا, اسلام آباد پولیس کے ذریعے اغوا کیا جائے گا, جس کے لیے ہمارے رضاکارانہ طور پر یہاں پہنچے, پر امن پہنچے ہیں. کوئی اسلحہ نہیں, کوئی ایسی حرکت نہیں ہے کہ جس پر اعتراض کیا جا سکے. انہوں نے آج ہمارے لاجز کے اوپر, لاجز میں ہمارے ایم این ایس کے اوپر جو دھاوا بولا ہے, جو حملہ کیا ہے, میں پی ڈی ایم کے سربراہ کی حیثیت سے یہاں پہنچا ہوں. میں اپنے دوستوں کے ہمراہ گرفتاری پیش کروں گا, اور پورے ملک کو کہنا چاہتا ہوں, تمام کارکنوں کو کہنا چاہتا ہوں, ہر پارٹی کے ورکر کو کہنا چاہتا ہوں کہ وہ پہنچ سکے تو اسلام آباد پہنچے, ورنہ اپنے اپنے شہروں میں روڈ بند کر دیں, کاروبار وطن بند کر دیں, اور ان کو بتا دیں کہ تم نے ہمیں چیلنج کیا ہے, ہم نے آپ کے مقابلے کی قسم کھائی ہے, ہم آپ سے لڑیں گے, میدان میں لڑیں گے, اور انشاءاللہ کارکن جہاں بھی ہے ہماری آواز پر لبیک کہتے ہوئے گھروں سے نکل آئیں, اور اس ظالمانہ جابر نالائق نااہل حکومت کے خلاف جس جگہ پر بھی ہو پرامن جنگ شروع کر دیں, احتجاج شروع کر دیں, سڑکوں پہ آ جائیں اور اپنے جمہوری حق اس کو استعمال کریں. ہم اسلام آباد کی پولیس کی دہشت گردی کو نہیں مانتے. یہاں کا انسپکٹر جنرل پولیس یہ عمران خان کا ذاتی ملازم ہے, اور ذاتی ملازم کا کردار ادا کیا ہے. ہم ڈی آئی جی اور ان کے ماتحتوں کو بتانا چاہتے ہیں کہ آپ نے آج ایک ایسے عمران خان جس کے خلاف عدم اعتماد آ چکا ہے, آپ نے ان کے ذاتی ملازم کا کردار ادا کیا ہے. تمہیں قانون کے تحت ان کے ذاتی ملازم کا کردار ادا کرنے کا کوئی حق حاصل نہیں ہے, اور اگر آپ کریں گے تو ہم آپ کے سامنے آئیں گے, آپ کے گریبان کو پکڑیں گے, آپ کو قانون کی خلاف ورزی سے روکیں گے. تم کون ہوتے ہو قانون کو تحفظ دینے والے؟ ہم ہیں قانون کو تحفظ دینے والے, ملک کے آئین کو تحفظ دینے والے. لہٰذا ہم آئے ہیں, اگر میرے ایم این ایس کو گرفتار کیا جائے گا, پی ڈی ایم کے کسی ممبر کو گرفتار کیا جائے گا, ہم بھی گرفتاری دیں گے, اور ہم یہاں پر میدان میں آ چکے ہیں. میں بذات خود یہاں آیا ہوں, اور میں ان حالات کا مقابلہ کرنے کے لیے اعلان جنگ کر رہا ہوں, طبل جنگ بجا رہا ہوں. آؤ میدان میں, پورا ملک اٹھے گا, اور تمام ملک کے اندر ان کو جام کر دو, ان کی حکومت چلنے نہیں دی جائے.